چکشمہ مرچی معلوم مرچی اسمبلی فلورا آپ مسئلہ سارا گبجت جہاں تک تعلق ٹینکر مافیا ہے چاہے حکومت اتھی کارا شرعی سارا نہ کا حکومت اتھی ذمہ داریاں پورا نہ کا گڑا مافیاز کہتے آئرا ریپلیس کرنا چاہے ٹینکر مافیا بھی یا دیگر مافیا یا چیزاں گڑا آ کائن تو شرح ریپلیس کرنا یہ نیچر ہے یہ قدرت قانون ہے کوئی چاہتا ہزاراں ٹی ویل اے وقتا واسا ہے چلا گیا بلکہ واسا والا ہے دا بلیک میلنگ بگوشے یا ہر چیز بگوشے آ اتھی ٹی ویل آنی چلے نہ گیا ماں استطاعت یا اہلیت شانی تانے مگر جو اور شاہی باوجود کہتے ہیں آئیے پی ایچ ای ہے منسٹر صاحب کہتے ہیں اسمبلی فلورا پات کے گوشی کے اما کوئی چشارہ آپ مسئلہ حل ہوتا ماں اسمبلی فلورا سارا نشاندہی کو اما علاقہ نے نشاندہی کو کہ کجام کجام علاقہ ٹی ویل کجام کجام ٹی ویل بند ہے تاکہ اسمبلی فلور کم سے کم ایک مقدس ادارہ ہے ہمیں اسی طرح ماں غلط بیانی ماں کہنا اسی طرح ماں غلط گپ ماں کہنا اور اتھی مخلوق ریپے نہ کے کوشش ماں کہنا اسی طرح ماں دروگ ماں بننا مرچی ماں اسمبلی فلور ہے سارا اتھی آرا ماں علاقہ کہ ہمیں ٹی ویل کجام کجام ٹی ویل واسا ہے بند ہے آئین یما نشاندہی کو کجام علاقہ نا آپ نے آ علاقہ نے نشاندہی کو کجام مولا نے آپ نے کجام کجام علاقہ مخلوق آپ ہے واسطہ کے واسطے سارا پہ احتجاج ہیں ماں ماں دور ان چیزاں نے مرچو تھی نشاندہی کو اور ماں فلور آف دی ہاؤس کے واسطے ماں حکومت اچھا میں ریکویسٹ کو کہ آپ بنیادی ضرورت ہے اور ریاست ہے ذمہ داری ان کے مخلوق نا آپ سر پہ کہاں لہٰذا ریاست کی اتھی ذمہ داری ہے پورا نہ کہنا گئے آئی وجہ کے واسطے ٹینکر مافیا ایکٹیو بوتھ کوئی چاہ مرچی کے واسطے ہزار اج بغیر تاکہ پانچ دس ادا یک ٹینکر آپ رسا گئے دا مخلوق آپ ہی ٹینکر مافیا والا ہوتی منمانی کھانے گئے ہیں اور ہوتی مرضی مطابق ریٹ وصول کرنے گئے ہیں اور دو دو روز مردمانہ انتظار کروانے گئے ہیں یہ دو چیزیں واسطہ ان ریاست ذمہ داری ہے ریاست ادارہ نہیں ذمہ داری ہیں ریاست مشینری ذمہ داری ہیں کہ عوام مسئلہ حل پہ کریں